क्यूरियस फेलोज, आज हम वर्ल्ड ऑर्डर, जियोपॉलिटिक्स, जियो स्ट्रेटजीज के एक इंतहाई अहम मौजू पे बात कर रहे हैं। उन तलबा के लिए भी बहुत अहम है जो इंटरनेशनल रिलेशंस में डिग्री करना चाहते हैं। हार्वर्ड के स्कॉलर ग्रैहम एलिसन ने जब अपना एक मकाला लिखा जिसका उन्वान था हाउ यूएसए एंड चाइना कैन एस्केप फ्रॉम थ्यूसिडाइडिस ट्रैप, ने आलमी सियासत में हलचल मचा दी, क्योंकि उन्होंने जो 400 BC में थ्यूसिडाइडिस ने एक किताब लिखी थी द हिस्ट्री ऑफ पेलोपोनेशियन वॉर्स, उसको उन्होंने हालिया चीन और अमेरिका के दरमियान कशीदगी के साथ जोड़ा। और एलिसन ने ये कहा कि द वॉर बिटवीन अमेरिका एंड चाइना इज पॉसिबल। और चूंकि ये मौजू बहुत ही अहम है जिसमें थ्यूसिडाइडिस का जो काम था उसको एलिसन ने और 12 केस स्टडी के साथ मौजूदा दुनिया के एस्टैब्लिश्ड सुपर पावर और इमर्ज सुपर पावर के दरमियान पावर ट्रांजिशन के साथ जोड़ा। अजीम यूनान की ताकतवर हुकूमत एथेंस और उसके इत्तेहादी डेलस लीग 27 साल तवील जंग जो 404 कबल मसीह से लेकर 431 तक चला, आखिरकार पेलोपोनेशियन इत्तेहादी जिसकी क़यादत स्पार्टा कर रहा था से हार गया। यूँ एथेंस का जो सुनहरी दौर था वो 70 साल के बाद इख्तिताम हुआ। और इसी वार का एक जर्नैल थ्यूसिडाइडिस था जो बाद में तारीखदान बना और जो रियलिस्टिक स्कूल ऑफ थॉट का मास्टर भी माना जाता है। क्यूरियस फेलोज, 3000 साल तहरीरी तौर जंगी तारीख इस बात की गम्माज है कि कदीम यूनान में हजारों साल पहले भी रियासतें अपनी ताकत मनवाने के लिए इत्तेहादियों को जमा करते थे और इसीलिए डेलस लीग की क़यादत एथेंस कर रहा था और पेलोपोनेशियन लीग की क़यादत स्पार्टियन कर रहे थे। और ट्रैप इस कैफियत को कहते हैं जब राइजिंग पावर एग्जिस्टिंग पावर को चैलेंज करता है, जब एक पावर स्टेटस को मेंटेन करना चाहता है और दूसरा पावर स्टेटस को शेक करना चाहता है। और एग्जिस्टिंग पावर के लिए पावर को मेंटेन करना, हेजमनी को कायम रखना महाल हो जाता है और वो ये समझता है कि वो ताकतवर है इसलिए वो सस्टेन करें, लेकिन इसको ट्रैप का नाम दिया गया है कि उसे जंग में अपना परम कायम करने के लिए उसको जंग से बचना होगा। और क्यूरियस फेलोज, इसीलिए इस कैफियत में, जिस कैफियत में सुपर पावर को मजबूर होना पड़ता है कि वो जंग करें, उसको ट्रैप का नाम दिया गया है और इसीलिए इसको थ्यूसिडाइडिस ट्रैप कहा जाता है। थ्यूसिडाइडिस जो हारे हुए एथेंस का जर्नैल था, यहाँ हम उसका ओरिजिनल कोट मेंशन करना ज़रूरी समझते हैं ताकि जो उसकी ओरिजिनल बात है वो व्यूअर्स आप तक पहुंचे। वो कहते हैं इट वॉज राइज ऑफ एथेंस एंड द फियर ऑफ द स्पार्टा दैट इंस्टिलेड द वॉर एंड मेक द वॉर इनएविटेबल। यहाँ स्कॉलर्स ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अमेरिका भी जंग से बचना चाहता है। एग्जिस्टिंग पावर डू नॉट वांट द वॉर, मगर राइजिंग पावर का खौफ उसे मजबूर करता है कि वो जंग करे। और यहाँ मैं 3 एग्जाम्पल दूंगा और तीनों एग्जाम्पल्स की अलग अलग रिजल्ट है। फॉर एग्जाम्पल,
ایتھنز اور سپارٹا اور ان کے اتحادیوں کے درمیان جنگ میں ایگزسٹنگ پاور ہار جاتا ہے. جرمنی کا اتحاد ایکسیز تھا اور امریکہ اور برطانیہ کا الائز تھا. جرمنی رائزنگ پاور تھا اور یو کے اسٹیبلش پاور تھا. یہاں ایگزسٹنگ پاور ہار جاتا ہے, اس کے الائز ایکسیز ہار جاتا ہے. اگین امریکہ کو لگا کہ وہ رشیا کے ساتھ وار کے ٹریپ میں آ جاتا ہے, تو اس نے جنگ کو تول دیا اور کولڈ وار سٹارٹ کیا اور ڈائریکٹلی رشیا کے ساتھ جنگ کو اوائڈ کرتا رہا. اور اب چوتھی کیفیت, نا اس وقت جو اسٹیبلش پاور ہے وہ امریکہ ہے اور وہ بچنا چاہتا ہے چائنا جو رائزنگ پاور ہے. لیکن اس میں ایک ڈفرنس ہے, چونکہ چائنا کا بارڈر اس طرح رشیا اور امریکہ کی طرف نہیں ملتا ہے, اس لیے اب ایگزسٹنگ پاور کوشش کرتا ہے کہ وہ سٹیٹس کو مینٹین کریں, اور جو رائزنگ پاور ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ سٹیٹس کو شیک کرے. اسی لیے دونوں کو مضبوط الائی کی ضرورت ہے, اور یہی 3000 سالہ پہلے سپارٹا اور ایتھنز کی جنگ کا سبق ہے کہ جس کے پاس مضبوط الائی ہو وہ جنگ میں فاتحہ قرار دیا جاتا ہے. کیوریس فیلوز, جو تھیوسیڈائڈس ٹریپ کے جو امپورٹنٹ سکالر جنہوں نے اس ٹرم کو بعد میں انٹرنیشنل ریلیشنز کے کانٹیکسٹ میں اسٹیبلش کیا, اس میں گراہم ایلیسن کا نام بہت اہم ہے. اس کے بعد اس پہ ہنری کسنجر, جوزف نائی اور رابرٹ کوہان نے بھی کام کیا. لیکن ہاؤ ٹو اوائڈ دس تھیوسیڈائڈس ٹریپ از امپورٹنٹ فینامینا. ایک تو ٹریڈ کنیکشنس are very important, اور پھر انسٹیٹیوشنل فریم ورک, اس کے بعد ڈپلومیسی, اس کے بعد انٹرسٹ بٹوین ٹو نیشنز, اینڈ آلسو دا ایڈوانس انفارمیشن اباؤٹ دا اینمی. اور چونکہ یہ سچویشن اس وقت بھی آ رہی ہے دنیا میں کہ تھیوسیڈائڈس ٹریپ کو اگر آپ چائنا اور امریکہ کے کانٹیکسٹ میں دیکھ رہے ہیں تو اس میں پاکستان اور انڈیا کی پوزیشن کیا ہے. تو اگر آپ اس میں ایک نیچرل الائی سمجھتے ہیں پاکستان کو ایک رائزنگ پاور کے ساتھ, تو یہ تاریخ کا ایک سبق ہوگا اگر ہم تھیوسیڈائڈس ٹریپ کو بڑی اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں. کیوریس فیلوز, اب ہم تھیوسیڈائڈس کی کتاب جو 8 حصوں میں چھپی ہے, اس کا جو گریک نام تھا وہ زینوڈوکیا تھا, اور اسی کا نام دیا گیا دا ہسٹری آف پیلیپونیشین وارس. اس کتاب کی خاص بات یہ ہے کہ پولیٹیکل سائنس اور انٹرنیشنل ریلیشنز کی پہلی اور اہم دستاویز مانی جاتی ہے, اور اس کی کنسیپٹس میں بیلنس آف پاور کی بات کی گئی ہے, اس میں ریئلزم کی بات ہے, اس میں سیکورٹی ڈیلیما ڈسکس کیا گیا ہے, اور اس میں پاور گیم میں ہیومن نیچر کی بات کی گئی ہے. اور اسی لیے اگر آپ کہیں گے کہ کی فیچرز کیا ہے اس کتاب جس کا نام زینوڈوکیا تھا, اس میں رائزنگ پاور کی جو فیئر ہے وہ بھی اپنی جگہ ضروری ہے, لیکن ایگزسٹنگ پاور کا فیئر اس سے زیادہ ہوتا ہے. لیکن اگر ایگزسٹنگ پاور اپنی فیئر کو قابو میں نہیں رکھ سکا اور وار میں آ گیا,
یہ ڈپینڈ کرے گا کہ ایگزسٹنگ پاور کے الائز کی پوزیشن کیا ہے. اسی لیے تھیوسیڈائڈس ٹریپ میں جب آپ بات کرتے ہیں الائز کی تو وہ سینٹرل پوزیشن پہ آ جاتے ہیں جب آپ ٹریپ میں آ جاتے ہیں. تو ان الائز کی موومنٹ میٹر کرتی ہے ٹریپ میں آنا یا ٹریپ میں بچنے سے.